جناب سلمان صاحب یو ایس اے، السلام علیکم، آپ کے یاد پر مننے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے کہا کہ میں پیزا کی ڈلیوری کا کام کرتا، کیا آمدنی جائز ہوگی اگر پیزا میں حرام گوشت شامل ہو؟ محترم سلمان صاحب، واقعی اگر آپ جانتے ہیں کہ پیزا میں حرام گوشت شامل ہوتا ہے تو آپ کی آمدنی ظاہر ہے کہ درست نہیں ہے، اور اگر اسے مسلمان کھاتے ہوں اور بھی ظلم عظیم ہے۔ تو میری رائے یہی ہے کہ ظاہر ہے آپ سے جو پیزا منگائے، آپ پیزا پہنچانے کے پابند، چاہے وہ مسلمان ہو یا عیسائی، تو یقیناً دن بھر میں اگر آپ 10 جگہ جاتے ہوں گے تو ایک دو تو اس میں مسلمان ہوتے ہوں، اور آپ کا یہ خود کہنا ہے کہ اس میں حرام گوشت شامل ہوتا ہے تو ایسی ڈلیوری کرنے والے کی تنخواہ بھی جائز نہیں ہوگی، بلکہ آپ پہلی فرصت میں کوئی اور نوکری تلاش کریں۔ میرا آپ کو یہی مشورہ۔